بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. ریئل ہیلتھ پلس فیشن میں آج ہم لے کر آئے ہیں شارٹ کرتی ڈیزائن آپ کے لیے. ہمارا چینل ہے لیٹسٹ فیشن کا، ہیلتھ کا، امبرائڈری کا، تو دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. اگر ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیجئے، کیونکہ ہمارے چینل پر ملتا ہے آپ کو ہر طرح کا فیشن. ہماری ویڈیو پسند آئے تو شیئر ضرور کیجیے گا. انجوائے کریں، خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ہمارے چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو پوری دیکھیے گا، بہت شاندار جاندار ڈیزائن ہے اس میں. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.